اکبر صاحب اور ان کے ساتھ آنے والے تمام مسجد مہمانوں کو اجازت دے کے پاس گرائیوں سے خوش آمدید کرتا ہوں. ہم لوگ کام سے ایک نئی شام لینے کی کوشش کرتے ہوئے شریف وشال بادشاہ صاحب سر خزیر عمران صاحب اور جھوٹ کے الگ صابر صاحب اور ان کے ساتھ آنے والے تمام مسجد مہمانوں کو اجازت دے کے پاس گرائیوں سے خوش آمدید کرتا ہوں. ہم لوگ کام سے ایک نئی شام لینے کی کوشش کرتے ہوئے شریف وشال بادشاہ صاحب سر خزیر عمران صاحب اور جھوٹ کے الگ صابر صاحب اور ان کے ساتھ آنے والے تمام مسجد مہمانوں کو اجازت دے کے پاس گرائیوں سے خوش آمدید کرتا ہوں. ہم لوگ کام سے ایک نئی شام لینے کی کوشش کرتے ہوئے شریف وشال بادشاہ صاحب سر خزیر عمران صاحب اور جھوٹ کے الگ صابر صاحب اور ان کے ساتھ آنے والے تمام مسجد مہمانوں کو اجازت دے کے پاس گرائیوں سے خوش آمدید کرتا ہوں. ہم لوگ کام سے ایک نئی شام لینے کی کوشش کرتے ہوئے شریف وشال بادشاہ صاحب سر خزیر عمران صاحب اور جھوٹ کے